السلام علیکم. کیا موسم ہے آج یار, سجاد ماشاءاللہ سبحان اللہ, بہت مزہ آ رہا ہے. ہماری بہت تیز بارش ہو رہی ہے. ایسے ہی موسم کے بارے میں پروین شاکر نے کہا تھا کہ بارشوں کے موسم میں رکنا نہیں اچھا, بارشوں کے موسم میں رکنا نہیں اچھا. ہار جیت کی باتیں کل پر ہم اٹھا رکھیں, آج دوستی کر لیں, آج دوستی کر لیں. اور برسات کا موسم یہ سلگتا ہوا آنچل, برسات کا موسم یہ سلگتا ہوا آنچل, یہاں حشر بپا ہے تمہیں دفتر کی پڑی ہے. ان بارشوں سے کہو کہیں اور جا بسیں, کچا میرا مکان ہے کچھ تو خیال. بارشوں میں نمی زمیں کی خدایا آنکھوں کو نم رہی ہے, جو بھول بیٹھے ہیں مدتوں سے انہیں کی یاد اب ستم بنی ہے. بارشوں سے دوستی تیری اچھی نہیں فراز, کچا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر. اور دفتر سے مل نہیں رہی چھٹی ورنہ, دفتر سے مل نہیں رہی ورنہ, نہ بارش کی ایک بوند نہ بیکار جانے.